داعش کے پیچھے کھڑے رہنماؤں کو جھاڑ پلا دی, کہتے رہے اذان انہیں بھی سنائی دے رہی ہے. میں نے دائر کی تو فیصلے میں سوال اٹھایا گیا, اور اس لیے میں آج آپ کے پاس آیا ہوں. ہندوستان کا اگر بھلا کرنا ہے, میں صاف اس بات کو سمجھتا ہوں, કાળજી લેવા માટે થઈને હું આજે નવસારીની ધરતી પરથી આપને આગ્રહ કરી રહ્યો છું. અલ્લાહુ અકબર, અલ્લાહુ અકબર, અલ્લાહુ અકબર, أشهد أن لا إله إلا الله, أشهد أن لا بھائیو بہنوں, آجان نو آواز سنبھڑایو